محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد واللعنة على أعدائهم إلى يوم الدين اللهم وفقنا وجميع المشتغلين بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فاطمة بضعة مني میں نے اپنے بر صغیر کے رہنے والے بھائیوں سے پہلے معذرت چاہوں گا کہ میری زبان اردو پہلے بھی کوئی اتنی اچھی نہیں تھی جب میں نجف میں مشرف ہوا تھا اور نجف میں رہنے کے بعد کہتے ہیں بقیہ باقی جو اس میں کچھ ہڈیاں باقی تھیں وہ بھی ختم ہو چکی ہیں تو لہذا میرے اس پیغام کو اور میرے اس جملوں کو کسی عربی یا کہتے ہیں زبان کی اہمیت کو سامنے نہ رکھا جائے بلکہ جو محتوی ہے جو میرے مطالب ہیں اس کی طرف نظر رکھی جائے اور یہ کہتے ہوں مجھے شرم محسوس ہوتی ہے کیونکہ پیغام جو ہے جب کسی قوم کسی طرف بھیجا جائے تو جس کی طرف بھیجا گیا ہے اس کی اہمیت اور اس مرسل الیہ کی عظمت کے مطابق ہو اور شاید زبان کی کمی اور اس میں عیوب کے سبب میرا پیغام جو ہے قوم میرے قوم کی عظمت کے مطابق نہ ہو میں اپنی قوم کو بہت عظیم سمجھتا ہوں اور اس لیے معذرت چاہتا ہوں رسول اسلام کی یہ حدیث کہ فاطمہ بضعت منی ہم بچپن میں زمانہ جاہلیت میں بعض حضرات سے سنتے تھے کہ اس کا معنی منہ کیا جاتا ہے وہاں پر کہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے میرے دل کا ٹکڑا ہے غور فرمائیں گے میرے بھائی اور میرے بیٹے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ کی کسی بات کو کسی فرمان کو عاطفت سے تفسیر کرنا بہت بڑا اشتباہ ہے میں یہ نہیں کہتا کہ رسول اسلام ایک انسان ہونے کی حیثیت سے ان ملازمات سے مجرد تھے کہ جو ہر انسان میں ہوتے ہیں نا استغفر اللہ اگر مجرد تھے تو رسول کی کوئی عظمت ہی باقی نہیں رہتی جیسے مجھے اور آپ کو اپنے بچوں بھائیوں سے محبت ہے ایک فطرتی تقاضا ہے اسی طرح رسول کو بھی اپنی اس یکتا جوہر جناب زہرا سے محبت تھی اور جناب زہرا کو رسول اسلام سے محبت تھی ایک باپ اور ایک بیٹی ہونے کی حیثیت سے لیکن رسول اسلام جب مسجد میں بیٹھ کر لوگوں کو خطاب کر کے یہ فرماتا ہے کہ فاطمہ بضعت منی تو اس حدیث کو اس عاطفت ابوی کے ساتھ تفسیر کرنا میرے ناقص خیال کے مطابق بہت بڑا اشتباہ ہے انسان عاطفت کا جب مظاہرہ کرتا ہے تو بچی اور باپ کے درمیان جب گفتگو ہوتی ہے اس وقت بچی کے سامنے اپنی محبت کا مظاہرہ کرتا ہے اپنے خاندان میں بیٹھ کر اپنے بچوں میں بیٹھ کر مسجد میں رسول اسلام اور مسجد کو آپ یوں سمجھیں کہ کوئی دنیا سارے دنیا پر حکومت کرنے والا شخص کسی ایسی جگہ پہ بیٹھا ہو کہ سب دنیا اس کی بات سن رہی ہو وہاں بیٹھ کر نہ اس کی بیٹی اس کے پاس بیٹھی ہے نہ کوئی اس کے کنبے والے صرف بیٹھے ہیں یہ بیٹھ کر رہا ہے فاطمہ بضعت منی فاطمہ اس کا مطلب ہے کہ اس جملے کو یوں تفسیر نہ کیا جائے کہ آپ رسول اسلام اپنی
محبت جو جناب زہرا کے حق میں تھی اس کا مظاہرہ فرما رہے تھے، اس کا مظاہرہ اور بہت سارے مقامات ہیں. روایت میں ہے کہ جب جناب زہرا کو دیکھتے تھے تو رسول اسلام اپنی بیٹی کا ہاتھ چومتے تھے. یہ بچی اور باپ کے درمیان محبت کا اپنے پہلو میں بٹھاتے تھے. یہ محبت کا تقاضا، یہاں محبت کا تقاضا ہے. لوگوں کے سامنے رسول اپنی بچی کا ہاتھ نہیں چھوتا، کیونکہ وہ محبت کے مظاہرے کا مقام نہیں ہے. مسجد جو ہے محبت کے مظاہرے کا مقام نہیں ہے، وہاں یہ فرما رہے ہیں لوگوں کے سامنے. فاطمہ بضعۃن، فاطمہ میرا ایک حصہ ہے. اس کے بعد فرمایا من صرح فقد صرنی، من آضاها فقد آضانی. جو میری بیٹی کو اذیت دیکھا تو مجھے اذیت دیکھا، جس نے اس کو خوش کیا مجھے خوش کیا، جس نے مجھے اذیت دی یا مجھے خوش کیا اس نے خدا کو خوش کیا اور اس خدا کو اذیت دی. ممبر پہ بیٹھ کر مسجد میں عام مجمع میں رسول اسلام یہ فرما رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا تعلق دین کے ساتھ ہے، اس جملے کا تعلق اسلام کے ساتھ ہے، اس جملے کا تعلق بعثت نبوی کی مصلحت اور حکمت سے مرتبط ہے. نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، رسول اللہ یا رسول اللہ، یا علی یا علی یا علی یا علی، زندہ باد زندہ باد، مردہ باد مردہ باد، اللہ صلی علی محمد وآل محمد. شاید اس حدیث کو یوں وعدے کیا جائے تو مقام صدور حدیث کے یہ مناسب ہوگا. رسول اسلام کا مقصد، ان کی ولادت کا مقصد، ان کی زندگی کا مقصد، ان کی ہر اس چیز کا مقصد، ہر اس کام کا مقصد کہ جنہوں نے انجام دیا وہ اسلام ہے. اسلام اور جب یہ کہا جائے کہ جناب زہرا رسول کا ایک حصہ ہے، بدعا کے عربی میں معنی ٹکڑے کے کیا گئے ہیں کہ ایک رسول کا یہ حصہ ہے، تو ظاہر ہے کہ یہ رسول سے مراد یہاں دین لیا جائے گا، اسلام لیا جائے گا. کیونکہ رسول جو ہے، رسول اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ اس حدیث میں اپنی خصوصی محبت کے تقاضے کو سامنے نہیں رکھ رہے ہیں، دین کو سامنے رکھ رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کیونکہ رسول دین کا، دین کی جڑ، دین کی اساس ہے، دین کی حقیقت ہے، دین ہے، رسول اسلام دین ہے، اس لیے اس کا قول و فعل و تقریر دونوں حجت ہے. رسول کا کرام دین ہے، رسول کا فعل دین ہے، رسول کی تقریر دین ہے، رسول دین ہے. جب رسول دین ہے تو جناب زہرا اس دین کا ایک حصہ ہے، تو جناب زہرا اسلام کا ایک حصہ ہے. جناب زہرا اسلام کا کیسے، جناب زہرا اسلام کا کیسے. احکام شریعت سے میں باتوں کو زیادہ لمبا نہیں کر سکتا ہوں، معذرت چاہتا ہوں. یہ زمانہ جاہلیت کی وہ ہماری کاوشیں تھیں، جب ممبر پہ جاتے تھے موڑی صاحبان کی طرح ہم بھی ان کے ساتھ مشابہ اپنے آپ کو کر مومنین کی خدمت کرنے کی کوشش کرتے تھے.
جو احکام شرعیہ ہیں وہ تین قسم کے ہیں. تمام اسلام کے تمام احکام کو آپ تین حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں. ایک وہ ہے جو مرد عورت اس میں مشترک ہیں. نماز ظہر مرد پہ بھی واجب ہے, عورت پہ بھی واجب ہے. روزہ مرد پہ بھی واجب ہے, عورت پہ بھی واجب ہے. کچھ احکام ایسے ہیں جو صرف مردوں سے منسلک ہیں, اختصاص رکھتے ہیں, اور کچھ احکام ایسے ہیں جو صرف عورتوں سے مختص ہیں. تو دین کے تین حصے ہو گئے. ایک وہ ہے کہ جو مشترک ہیں, ایک وہ جو صرف مردوں سے تعلق رکھتا ہے, اور تیسرا حصہ وہ ہے کہ جو صرف مستورات عورتوں سے تعلق رکھتا ہے. یہ تینوں قسم جو کہ احکام جو ہیں یہ انسان کی زندگی کے تمام مراحل میں موجود ہیں. انسان اپنے رشتہ داروں سے کیسے تعلق رکھے, یہ احکام کچھ مشترک ہیں, کچھ صرف مردوں کے ہیں, کچھ صرف عورتوں کے ہیں. پڑوسیوں کے ساتھ, دوسرے مومنین کے ساتھ کیسے تلکھے, کچھ مردوں سے مرسنگ, کچھ مشترک ہیں, کچھ عورتوں کے ساتھ ہیں. میں تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا. میرے سننے والے بچے سب طالب علم ہیں, ان کا فریضہ ہے ان احکام کی مثالیں پیدا کرنا, اور پرد کرنا کوئی مشکل نہیں ہے. اور وہ احکام جو بندے اور خدا کے درمیان ہیں وہ بھی تین قسموں کے ہیں. کچھ مشترک ہیں, کچھ صرف مردوں سے متعلق ہے. مثلا جہاد ابتدائی جو ہے صرف مردوں پہ ہے, عورتوں پہ نہیں ہے. کچھ ایسے کام ہیں وہ وظائف شرعیہ جو عورت پر ہیں. مثال پر عورت کو پردے میں رہنا, یہ خدا اور اس کے درمیان ہے, یہ صرف عورت سے منسلک ہے. اور کچھ مشترک ہیں, جیسے نماز ظہر عرض کیا, تو اس پہ یہ بندے اور خدا کے درمیان ہے, یہ مشترک ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تقسیم جو ہم نے عرض کی ہے یہ اسلام کے جملہ احکام کو شامل ہے. جملہ احکام, خواہ وہ احکام عبادیہ ہوں, عبادات ہوں, یا معاملات ہوں, یا ایک دوسرے خمے کے ساتھ تعلق برتاؤ سے متعلق ہوں, سارے کے سارے احکام جو ہے ان تین قسموں میں منقسم ہیں. اور رسول اسلام نے اپنی زبان سے تو تینوں قسم کے احکام کو پوری طرح بیان کیا, لیکن اس کے لیے ایسے نمونے کی ضرورت تھی کہ جو ان احکام کو اپنے اوپر تطبیق کر کے بھی بتائے. رسول اسلام اور آئمہ جو ہیں دو قسم کے احکاموں کو پورا کر دیا, جو مشترک تھے ان کو بھی تطبیق کر کے بتا دیا کہ یوں نماز ظہر پڑھی جائے, اور وہ احکام جو صرف مردوں سے منسلک تھے ان کو بھی اپنے اوپر تطبیق کر کے بتا دیا, جنگ کر کے جہاد کر کے بتا دیا کہ کیسے کرنا ہے, رسول کو میدان میں نہ چھوڑو, میں نے یہ کر کے بتا دیا. اور باقی رہے تیسری قسم, یا علی, باقی رہی تیسری قسم. اس تیسری قسم کے لیے جناب خداوند عالم نے جناب زہرا کو پیدا کیا تاکہ مستورات کو بتائے کہ وہ احکام جو صرف عورت سے منسلک ہے ان کی تطبیق کیسے ہو سکتی ہے. تو تیسرا حصہ اسلام کا جناب زہرا کے ہاتھ میں تھا, انہوں نے تطبیق کر کے بتایا. اس لیے رسول اسلام نے فرمایا مسجد میں بیٹھ کر لوگوں کے سامنے بتایا کہ فاطمہ بدعت من, فاطمہ دین کا ایک ٹکڑا ہے. فاطمہ میرا ایک ٹکڑا ہے, یہ محبت کے تقاضے کو پیش نظر رکھتے ہوئے آپ نے نہیں فرمایا تھا, بلکہ دین کی اہمیت اور جناب زہرا کی عظمت کو سامنا. اسی لیے ایک دفعہ
رسول اسلام نے مسجد میں اصحاب سے سوال کیا کہ وہ کون سی چیز ہے جو عورت کے لیے زینا سب سے بہتر ہے؟ کسی کے پاس جواب نہیں تھا. جناب زہرا کو پتا چلا, آپ نے بھیجا کہ سب سے بہتر کام عورت کے لیے یہ ہے کہ نامحرم اس کو نہ دیکھے, وہ نامحرم کو نہ دیکھے. یہ وہ تیسری قسم تھی احکام کی کہ جو صرف جناب زہرا اس کی حقیقت کو بیان کر سکتی, عملی طور پر اس کو بیان صرف جناب زہرا بیان کر سکتی, عملی طور پر. زبانی طور پر رسول اسلام نے سوار احکام بیان کیے, تینوں قسمیں بیان کی, عملی طور پر صرف جناب. تو اس سے جناب زہرا کی عدمت کا مظاہرہ ہوتا ہے کہ وہ احکام جو مردوں سے مختص ہیں میرے بیٹوں میرے بھائیوں, اس کے لیے 124,000 نبی آئے اور جناب رسول اسلام سے لے کر امام آخر زمان تک 13 معصوم آئے, اور وہ احکام جو صرف عورتوں سے منسلک تھے صرف جناب زہرا نے اس کو پورا کیا. بابا دے بلند صلوات اللہ ایک سوال کیا جاتا ہے کہ امیر المومنین نے فرمایا ہے اپنے ایک خطبے میں کہ عورت ناقص العقل ہے, ناقص الایمان ہے, ناقص الحظ ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے یہ حکم تمام عورتوں پر شامل ہے. ناقص الایمان, ناقص العقل, ناقص الحیض. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جناب زہرا العیاذ باللہ اسی طرح ایک عام عورت کی, ہر عورت کی حیثیت سے ان میں بھی یہ نقص تھے. استغفر اللہ. لیکن تھوڑی سی فکر کرنے کے بعد معلوم ہوتا ہے کہ جناب زہرا ان تینوں نواقص سے پاک تھی. غور فرمائیں گے میرے بیٹے, تینوں نواقص سے پاک تھی. کیونکہ نقص ایمان کا معنی رسول امیر مومن نے خود فرمایا ہے, کیونکہ یہ مہینے میں کچھ دن اور ہر عورت جو کسی بیماری سے خالی ہو کچھ دن ان کو عبادت نماز کو چھوڑنا پڑتا ہے, روزے کو چھوڑنا پڑتا ہے, ماہواری کے ایام میں ان کو چھوڑنا پڑتا ہے. اور کیونکہ ایمان کی تفسیر کی یہی ہے کہ اعتقاد بالجنان والعمل بالارکان, عمل صالح جو ہے وہ ایمان میں داخل ہے. جب عورت عمل صالح نہیں کر سکے گی تو اس میں نقص ہوگا. رسول اسلام نے جناب زہرا کو بطول فرما کر اس نقص سے پاک کر دیا کہ یہ کبھی بھی اس نقص میں مبتلا نہیں ہوئی تھی اور نہ ہو. یہ ناقص نہیں تھی, یہ ناقص نہیں تھی, یہ نماز انہوں نے کبھی نہیں چھوڑی تھی. بطول کا معنی سمجھتے ہیں میرے بچے میرے بھائی کہ جناب زہرا اس عیب سے جو عورتوں میں یہ نقص یا عیب سمجھا جاتا ہے اس سے وہ پاک تھی. لہذا اس نقص سے میری مولا کائنات پاک تھی, یہ نقص نہیں تھی. خود مولا نے تفسیر فرمائی کہ میری مراد, امیر مومن نے فرمایا اے مراد نقص ایمان سی ہے, جناب زہرا میں یہ نقص نہیں ہے. اور نقص حس, حس کہتے یعنی حصہ اس کو, مرد کو دو حصے میں تھا. رسول خداوند عالم نے رسول کے ورثہ میں سے صرف اس کو وارث بنا کے بتا دیا ہے کہ اس کو پوری کی پوری وراثت ملے گی, اس کو نیکسٹ مین میں کوئی نہیں ملے گا. اگر کوئی یہ بھی کہے کہ رسول کی کچھ اور بیٹی تھی, میرے عقیدے مطابق رسول کی یہی ایک بیٹی تھی جناب زہرا. اگر کوئی یہ کہتا ہے, کوئی یہ کہتا ہے
کہ رسول کی کچھ اور بیٹی بھی تھی. تو اس کا مطلب یہ ہے جو ان کی حیثیت وہی تھی جناب زہرا کی ہوگی ارث کے اعتبار سے, یعنی جناب زہرا کو ان سے کم نہیں ملے گا. اگر کوئی بیٹا ہوتا تو کم ملتا, بیٹا خدا نے رسول کو نہیں دیا, صرف بیٹی یہ دی ہے تاکہ زہرا کو اس نقص سے محفوظ رکھا جائے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ صلوات. باقی رہا تیسرے قسم کا وہ نقص ہے عورت, عقل کے اعتبار سے, عقل کے اعتبار. رسول اسلام نے فرمایا دنیا میں مرد کامل ہونے والے بہت تھے لیکن عورتیں صرف چار کامل ہوئی ہیں. حضرت مریم بنت عمران, آسیہ بنت مزاحم اور خدیجہ بنت خویلد اور فاطمہ, وہی سید النساء الاولین والآخر. رسول اسلام نے امیر رسول جناب زہرا کے کمال کی گواہی دے کر یہ فرما دیا کہ یہ ناقص عقل بھی نہیں تھی, ناقص عقل بھی نہیں. تو اس سے شاید امیر المومنین کو ضرورت محسوس نہ ہوتی کہ جب انہوں نے فرمایا تھا کہ عورت ناقصۃ العقل ناقصۃ ایمان, خود تفسیر فرما کے ایسا نہ ہو کہ آج سے 1400 سال کے بعد دشمنان اہل بیت خیال کرے جناب زہرا میں یہ نقص تھا. خود نقص کی تفسیر فرما کے بتا دیا کہ جناب زہرا ہم رسول کی بیٹی اس نقص سے پاک و طاہر تھی, ورنہ یہ باتیں واضح تھیں. امیر المومنین کو ضرورت نہیں تھی ان باتوں کی توضیح فرمائے, خود اپنا مراد بیان کر کے فرما دیا کہ میری مراد نقص کیا ہے. تو اس کا مطلب یہ نکلا کہ جناب زہرا ایمان دین کا ایک حصہ ہے, اسلام کی تجسید, تیسرے حصے کی تجسید جو ہوئی ہے جو رسول جناب زہرا کے ہاتھوں پہ ہوئی ہے. تجسید سے مراد یعنی اس کو عملی جامہ پہنانا, عملی طور پر ظاہر کرنا. اور عورت کی احکام میں سے جو اس سے منسلک ہے, ایک بیٹی ہونے کے اعتبار سے, بیوی ہونے کے اعتبار سے اور ماں ہونے کے اعتبار سے, جناب زہرا نے تینوں کاموں کو انجام دے کے بتا دیا رسول کو. رسول کی اس بیٹی نے تینوں کاموں کو ایسے عملی جامہ پہنا کر بتا دیا دنیا کو کہ بیٹی کو باپ سے کی خدمت کیسے کرنی چاہیے, بیوی کو شوہر کے ساتھ کیسا برتاؤ کرنا چاہیے, بیوی کو ماں عورت کو بچوں کی تربیت کیسے کرنی چاہیے. یہ تینوں کاموں کو اس مختصر سی عمر میں, اکثر روایت سے یہ ملتا ہے کہ آپ کی عمر 18 یا 19 سال کی تھی جب دنیا سے رحلت ہو پائے, اس چھوٹی سی عمر اپنے باپ کے ساتھ تعلق یوں کر کے بتایا کہ خود رسول نے فرمایا فاطمہ ام ابیہ, کہ رسول اسلام کے ساتھ یہ بیٹی ایسی تھی جیسے رسول کی اگر والدہ زندہ ہوتی تو کیسے رسول کی دلجوئی کرتی, یہ فاطمہ رسول کی دلجوئی ایسے کرتی تھی. فاطمہ ام ابیہ, بتایا کہ باپ کے ساتھ ایسے برتاؤ کرنا چاہیے. اور رسول روایات میں ملتا ہے کہ خدا کی طرف سے رسول امیر المومنین پر کے لیے جائز نہیں تھا شرعی طور پر,
خدا نے جائز نہیں دیا قرار نہیں دیا کہ جناب زہرا کی زندگی میں کوئی اور شادی کرے. اس لیے کہ اور مرد جو عورت سے جو چیزیں جن چیزوں کی تمنا رکھتا ہے, جن چیزوں کی ضرورت محسوس کرتا ہے, خدمت اور اخلاق اور چیزیں ساری, وہ جناب زہرا نے پوری طرح پوری کر دی تھی. اس لیے آری کے لیے کسی اور شادی کی کوئی ضرورت نہیں تھی. اس لیے خدا نے دوسری شادی, جب تک جناب زہرا زندہ ہیں اس وقت تک ان کے لیے دوسری شادی کرنی شرعاً حرام تھی. یہ ہے جناب زہرا, ایسا کردار ادا کیا کہ اب مرد کو کسی اور عورت کی ضرورت نہ رہے. خداوند عالم نے مرد کے لیے چار عورتیں حلال کیوں کی ہیں؟ اس لیے کہ عورتیں ناقص العقل ناقص الایمان ہیں. یہ اپنے شوہر کی پوری طرح اکثر عورتیں خدمت نہیں کرتی ہیں, اس لیے مرد کی ضرورت باقی رہتی ہے. اس کو خداوند عالم نے چار عورتوں مرے دائمی عقد کے ساتھ چار عورتوں کی اجازت دی. رسول امیر مومنین کو جب تک جناب زہرا زندہ ہیں دوسری شادی کی اجازت نہیں دی, کیونکہ وہ تمام کے تمام ضروریات جو مرد جو ہے, بہت ساری چار عورتوں یہ عقد دائم کے ساتھ اور عقد منقطع کے ساتھ غیر محدود عدد سے پوری کرتا ہے. وہ جناب زہرا نے تمام وہ پوری کر دی تھی جناب, وہ تمام کو پورا کر دیا. اب علی کے لیے کوئی عذر نہیں ہے کہ وہ دوسری شادی کرے. علی کے لیے جائز نہیں ہے علی کے لیے کہ کسی دوسری عورت سے شادی کرے. اور جناب زہرا نے اس کو جناب زہرا کو اس معنی کا احساس تھا, اس لیے وہ جو وصیت جو ہے جناب زہرا کی خود آپ نے تصریح فرمائی کہ میرے باپ آپ کو عورتوں کی عورت کی ضرورت ہوگی ایک مرد کی حیثیت سے گھر کے دیکھ بھال کے لیے, تو فلاں سے آپ پہلے شادی کرنا, وہ میری بچوں کی حفاظت کرے گی اور تربیت کے اعتبار سے دیکھے کہ یہ جناب زہرا وہ ہے کہ جس کی تربیت سے امام حسن اور امام حسین پیدا ہوئے. امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کی تربیت اسلام کی تربیت ہے. اس تیسرے حصے اسلام کے تو اس معصومہ نے اپنے ہاتھ سے ان کو لوگوں تک پہنچا بیا, اور باقیہ حصوں کے اسلام کی خود اپنی گود میں تربیت کی ہے. اور اس کی تربیت کے لیے میں صرف ایک جملہ شاید کافی سمجھوں گا. مجھے اس وقت یاد نہیں ہے کہ روایت میں نے کہاں دیکھی تھی, شاید یہ عائشہ بنت شاطی نے لکھی تھی روایت, شاید باطلت کربلا جناب زینب کی جو سانح حیات لکھی تھی اس عورت نے, اس نے لکھی تھی کہ امیر مومنین جناب زینب سلام اللہ علیہ کو قرآن کی تفسیر کا درس دے رہے. تو ایک دن تفسیر کے اندر آپ نے کلام میں وسعتی اور آئندہ آنے والے واقعات کی طرف آپ نے توجہ فرمایا, اور کیا ہوگا جناب زہرا کا, جناب زینب کا فریضہ کیا ہوگا جب امام حسن کو زہر ملے گی, جناب زہرا کا کیا فرض. کربلا میں جناب زہرا نے, جناب زہرا کی بیٹی نے جناب زینب نے کیا فریضہ انجام دینا ہے اس کی طرف. تو اپنی بیٹی کے جناب امیر مومنین اپنی بیٹی کے دل کو محفوظ رکھنے کی یہ زیادہ ٹھیس نہیں, آہستہ آہستہ ایک ایک جملہ آگے جا رہے تھے. جناب زہرا کی بیٹی نے توجہ کی, میرا باپ ڈر رہا ہے مجھ پر. فرماتی ہیں کہ یہ واقعہ کربلا میری ماں نے مجھے بتا دیا. آپ کو معلوم ہے کہ جناب زینب کی عمر کتنی تھی جب جناب زہرا دنیا سے رخصت ہو گئی.
اس رسول کی بیٹی نے کس طرح اپنے بچوں کی تربیت کی ہے. یہ تربیت کر کے بتا رہا کہ عورت کو کیا کرنا ہے, عورت کو کیا کرنا ہے. معلوم ہوتا ہے کہ اسلام کے ایک تیسرا حصہ جناب زہرا کے ہاتھ میں نہیں تھا, بلکہ اسلام کا محور جناب زہرا ہے. اسلام جسے آپ کو کہتے ہیں کہ وہ چکی کی جو وہ ہے جس کو کہتے ہیں جس پہ چکی گھومتی ہے, کیا کہتے ہیں اس کو, وہ ہے. کچھ تو جناب زہرا نے خود تطبیق کر کے فرمایا اور جناب حسنین اور جناب فضیلب کی تربیت کر کے بقیہ اسلام کی حفاظت بھی جناب زہرا نے کی ہے. شاید یہی عظمت تھی, اسی لیے جب خداوند عالم نے جو رسول کی رضا کے اندر جب پانچ ہستیاں تھیں جب ان کا تعارف فرمانا چاہا تو جناب زہرا کو محور کرا دیا. جب فرشتوں نے پوچھا, وہ حدیث کے سامنے یوں ملتا ہے نا کہ من ہوں کیا تحت القصا, کون ہے وہ, تو جناب زہرا کو ہم فاطمہ و ابوہا و بالوہا وہ بنوا, جناب زہرا کو محور بنایا, کیونکہ یہی اسلام کی محور ہے. بعض روایات میں ملتا ہے کہ بہار میں اس روایت کو مختلف طریقوں سے نقل کیا ہے اس نے مرحوم عیسی نے. فرماتے ہیں کہ جناب رسول اسلام کی وفات کے بعد جناب زہرا بہت حسن کی حالت میں رہتی تھی, خدا ان عالم جبریل کو بھیجتا تھا کہ وہ آپ کو ساتھ گفتگو کرے, تسلی دے آئندہ ہونے والے واقعات, جناب رسول اسلام کی عظمت جنت میں وہ بیان کرتے تھے تاکہ رسول جناب زہرا کو کچھ سکون اور سکین ہو. اور جناب زہرا نے وہ بتایا کہ جبریل اس کو یہ واقعات بیان کرتا ہے امیر المومنین سے, تو آپ نے فرمایا کہ جب ایسا واقعہ ہو تو مجھے بتانا. جب بتایا, ہاں یہ روایت کافی میں بھی ہے, اصول کافی میں, تو جب وہ فرشتہ جناب زہرا کو بتاتا, جناب زہرا امیر المومنین کو بتاتے تھے, وہ لکھتے تھے, وہ ایک سارے ہونے والے واقعات وہ جو جناب زہرا کی اولاد پہ ہونا تھا امام زمانہ تک, سب واقعات وہ فرشتہ جو ہے جبریل جناب زہرا کو بتاتا تھا. اور جناب زہرا امیر المومنین سے وہ بیان کرتی تھی اور اس کا امیر المومنین اس کو لکھتے تھے. یہ وہ ہے جس کو مصحف فاطمہ سے معشور کیا گیا ہے, یہ ہے مصحف فاطمہ. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی قرآن اور ہے ہمارے قرآن کے علاوہ, وہ جناب زہرا کیا خدا کو بھی پسند نہیں تھا کہ ایک محصور مدت میں جناب زہرا اس غم میں رہیں اپنے مقرب ترین فرشتے کو ان کی تسلی کے لیے. حضرت مریم کے پاس جبریل ایک دفعہ آیا تھا اور یہ رسول اسلام کی وفات سے لے کر جناب زہرا کی وفات تک جبریل جناب زہرا کی خدمت میں آتا رہا, اس وقت تک آتا رہا آپ کی تسلی کے لیے. یہ حضرت مریم کے پاس تو ایک پیغام لے کے آیا تھا, ارسلنا الیہا روحانا, ارسلنا ایک الچی بن کے آیا تھا اور جناب زہرا کی خدمت میں ان کو تسلی دے کر الچی کے پیغام پہنچا کے چلا جاتا ہے, اور جو تسلی دینے کے لیے آتا ہے وہ بیٹھ کر تسلی دیتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر مریم سلام اللہ علیہا کے لیے یہ عظمت کا تقاضا ہے, عظمت کی دلیل ہے کہ ایک دفعہ جبرائیل ان کے پاس پیغام لے کے آیا تھا, تو جناب زہرا کی کتنی عظمت ہوگی کہ ایک مدت تک آپ کی تسلی کے لیے آپ کے پاس آپ کی خدمت میں آ کے بیٹھتا تھا. اور میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے
ایک جملہ آپ کے مصائب کے متعلق عرض کر دوں جناب زہرا کے. جناب زہرا کی مصیبوں کا انداز کا دروازہ ان کے دروازے سے شروع ہوا ہے. اس لیے ہمارے ہاں خوئی مرحوم کے استاد شیخ محمد حسین اصفہانی اپنے اس منظومے میں لکھتے ہیں, فرماتے ہیں مفتاح و ذکر ہا حدیث البابی, کہ ان کی مصیبتوں کا دروازہ ان کے دروازے سے شروع ہوتا ہے, کیونکہ یہ شخص فقیر تھا, اس نے بہت فقہی الفاظ کو استعمال فرمایا ہے. فرماتے ہیں حدیث الباب ذو شجون, دروازے کی باتیں بہت بہت ہی غمزدہ ہے, غم دے مما جنت ید الغاؤنی, اس خیانت دار ہاتھوں نے کیا کیا اس دروازے پر, مما ید الخونی الباب والجدار والدماء. فرماتے ہیں الباب والجدار والدماء, دروازہ اور دیوار وہ سنام زہرا سے سینے اطرے سے بہتا ہوا خون. شہود و صدقین ما بہا خفاؤ, یہ مولا زہرا کی مصیبتوں اور بے ظلم جو ہوا ہے اس کے یہ تین گواہ ہیں, وہ دروازہ گواہ ہے کہ جو دروازہ آگ کے پھر چلتا ہوا آپ پر گرا ہے, اور وہ دیوار گواہ ہے کہ جس کے درمیان اور دروازے کے درمیان اور وہ خون گواہ ہے. وہ خون گواہ ہے. جناب زہرا بعض خطبات بیان کرتے ہیں کہ جناب زہرا کے ایک پہلو پہ ضرب آئی تھی. یہ مرحوم محمد حسین اصفہانی فرماتے ہیں وہ وقت نعل سیف فی جنبیا, اس سے معلوم ہوتا جناب زہرا کی کہ ایک پہلو پہ جھوٹے نہیں آئی تھی, جناب زہرا کے دونوں پہلو تھے. وقت نعل سیف فی جنبیا, شاید اسی وجہ سے بعد خود ہمارے نجف فرماتے تھے کہ جناب زہرا اس حادثے کے بعد صرف چت لیٹتی تھی, پہلو میں نہیں لیٹ رہی تھی. حسین اصفہانی کا ایک اور شعر آپ کی خدمت کرتے, میں معذرت چاہوں گا شاید میں اس کا ترجمہ نہ کر سکوں. فرماتے ہیں وجابت الحد تبلت میرے گھٹی, شلت ید الدنیا نمت تاکتی,
خداوند عالم آپ کی اور میری اس مجلس کو قبول کرے بے حق محمد وآل محمد، اور مجھے اور آپ کو دین مبین کی مزید خدمت کی توفیق عطا خداوند عالم، میرے ان بچوں کو عالم بعمل بنائے تاکہ بر صغیر کی جو تشنگی ہے وہ پوری ہو سکے۔ خداوند عالم سے مجھے بہت ساری تمنائیں تھیں، سب پوری کر دی ہیں، ان میں سے دو تمنائیں باقی رہ گئی، تین تمنائیں باقی رہ گئی ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ خداوند عالم مجھے توفیق دے کہ حوضے میں، حوض علم نجف اشرف میں بچوں کے لیے کچھ مکان تعمیر کر جاؤں، اور ہندوستان اور پاکستان میں ایک عربی حوضہ علمیہ قائم کر دیا جائے کہ جو حوض نجف کی ایک شاخ کی حیثیت ہو۔ اور تیسری تمنا یہ ہے کہ جب میں نجف میں مروں کہ میرے پاکستانی بچوں میں کم از کم 14 مسلم مجتہد میرے جنازے پر فاطمہ پڑھنے کے لیے کھڑے۔ خدایا مجھے توفیق دے کہ مرنے سے پہلے اس قوم کو کی خدمت کروں، اپنی پاکستانی یا ہندوستانی تو قوم کو، بر صغیر کو اس مقام تک لے جاؤں جس کے یہ مستحق ہے۔ خدایا مجھے توفیق دے کہ میں اس حوضہ علمیہ نجف کی اور خدمت کر سکوں۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم محمد۔